حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. میرے اللہ میرے مولا تو میری لاج رکھ لینا، میرے اللہ میرے مولا تو میری لاج رکھ لینا. نہیں ہے دوسرا کوئی سوا تیرے میرے قریب. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. مجھے ویسا بنا دے تو کہ جیسا چاہتا ہے تو، مجھے ویسا بنا دے تو کہ جیسا چاہتا ہے تو. مجھے جو دیکھ ہو جائے وہ فوراً ہی تیرے قریب. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. چھپاتا ہے گناہوں کو تمہارے عیب سارے، وہ چھپاتا ہے گناہوں کو تمہارے عیب سارے. وہ پلٹ آؤ تم اس کی بارگاہ میں، وہ بڑا ہے قریب. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. سنانا نہیں تم اپنا غم کبھی دنیا کے لوگوں کو، سنانا نہیں تم اپنا غم کبھی دنیا کے لوگوں کو. سناؤ حال دل اس کو، وہ یکتا ہے بڑا ہی رحیم. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. میرے مولا زمین پر کرم تیرا ہمیشہ رہے، میرے مولا زمین پر کرم تیرا ہمیشہ رہے. مجھے جس نے کیا اللہ میرے اللہ تیرے قریب. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. میری اوقات کچھ بھی نہیں جو تیری حمد بیاں میں کروں، میری اوقات کچھ بھی نہیں جو تیری حمد بیاں میں کروں. بنا محسن کو یا اللہ تو دنیا میں بڑا ہی سخی. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. میری اللہ میرے مولا تو میری لاج رکھ لینا، میرے اللہ میرے مولا تو میری لاج رکھ لینا. نہیں ہے دوسرا کوئی سوا تیرے میرے قریب. حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل. مجھے ویسا بنا دے تو کہ
जैसा चाहता है तू मुझे वैसा बना दे तू कि जैसा चाहता है तू मुझे जो देख हो जाए वो फौरन ही तेरे करीब हसबुनल्लाहु व नियमल वकील हसबुनल्लाहु व नियमल वकील हसबुनल्लाहु व नियमल वकील छुपाता है गुनाहों को तुम्हारे ऐब सारे वो छुपाता है गुनाहों को तुम्हारे ऐब सारे वो पलट आओ तुम उसकी बारगाह में वो बड़ा है करीब हसबुनल्लाहु व नियमल वकील हसबुनल्लाहु Yeah.
آئی یا الٰہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے، مشکل حل کر شہید مشکل خوشا کے واسطے، کربلا یا شہید کربلا کے واسطے، میرے شیر شیر ہر دنیا کے کتوں سے بچا، یہ بیچارہ کب دیوائی کے بیا کے واسطے، مردے ہیں مولا اولاد اسی ہماری چھولیاں، کچھ نہیں باقی بچاروں سے جزا کے واسطے، دل کو اچھا تر ستھرا جان کو غرور کر، رحمت للعالمین صلی اللہ کے واسطے، ہمارے مولا پاک پر ہمیں پیارے عالم جو کسی کے خیر کے میرے کریم اس کا ثواب ہوتی کو استاد کی ہوئے پاک مدد مولا مصطفیٰ عطا فرما، پروردگار کی ہوئے پاک مدد کرنے مولا مصطفیٰ عطا فرما، میرے مولا ہمارا پڑھنا ہمارا سننا کی بار میں قبول عطا فرما، میرے کریم اس حال کے سنی مدینے کی حال نصیب عطا فرما، یہاں کی طرف نہیں ہے دیار غوث دکھا دے، یہاں کی طرف نہیں ہے گنبد خضرا دکھا دے، پروردگار رب العالمین یا رب العالمین سلطان کا صدقہ عطا فرما، میرے مولا میرے کریم کا صدقہ عطا فرما، پروردگار ہماری حاضری کو قبول عطا فرما، موت عطا فرما تو مدینے میں عطا فرما، جنت البقیع میں دفن ہونے کی سعادت نصیب عطا فرما، ایمان پر خادم نصیب عطا فرما، پروردگار جن بہنوں کے رشتے نہیں آئے میرے کریم غیب سے بہتر سے بہتر رشتے کی توفیق عطا فرما، میرے مولا جو کاروبار کے لیے جو پریشان ہیں میرے کریم غیب سے ان کی مدد عطا فرما، میرے مولا جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ کی عطا فرما، مولا علی مشکل کشا شیر خدا کے صدقے میرے کریم سب کی پریشانی کو دور عطا فرما، ہمارے گناہوں کو معاف عطا فرما، پروردگار رب العالمین ہماری آوازوں میں اور طاقت عطا فرما، ہمارے مقصد میں آسانی عطا فرما، اس موقع پہ اپنا خاص کرم فرما، رحم فرما، سب کی مغفرت فرما، پروردگار زندگی میں ایک بار موت آنے سے پہلے مدینہ دکھا دے، موت آنے سے پہلے دیار غوث دکھا دے، مولا حجر اسود کا بوسہ نصیب عطا فرما، مولا خانہ کعبہ کا طواف نصیب عطا فرما، پروردگار موت عطا فرما تو تیرے محبوب کے قدموں میں عطا فرما، ہماری دعاؤں کو تو قبول عطا فرما، میرے محبوب کا فرمان ہے میری بیٹی کا وسیلہ لگا کے مانگو، تو دعا رب کی کرتا مولا تجھے ماں فاطمہ تو زہرا کا واسطہ ہماری دعاؤں کو قبول عطا فرما، میرے مولا ہماری دعاؤں کو قبول عطا فرما، پروردگار یا رب العالمین جتنے بھی لوگ ہم سے جڑے میرے کریم سب کی جائز تمنا کو قبول عطا فرما، میرے مولا جتنے لوگوں نے بھی دعاؤں کی درخواست کی میرے کریم سب کی جائز تمنا کو قبول عطا فرما، سب کی جائز دعاؤں کو قبول عطا فرما، جتنے حبیب کی زلفوں کا واسطہ میرے کریم ہماری دعاؤں کو قبول عطا فرما، جتنے حبیب کی پیاری پیاری پیارے پیارے لبوں کا واسطہ پروردگار ہمارے دعاؤں کو قبول عطا فرما، آپ عطا کیجیے اس میں زیا کیجیے، جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود، اور کوئی کہہ لیا تم سے نیا ہو بلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، کام کو لے لیجیے تم کو جو راضی کرے ٹھیک ہو نامِ رضا، تم پہ کروڑوں درود، مگر داد بلا خدا کو کشتی ذہی پانو شکست را کو کشتی، باقی خواجہ عثمان ہارون مدد کو نیا کوئی تو دین چشتی، مدد کو نیا کوئی تو دین چشتی، مدد کو نیا کوئی تو دین چشتی، امداد کو امداد کو نسبت دے گا آزاد کو در دین دنیا شان کو کیا ہو سے آتا دستگیر، امداد کو امداد کو نسبت دے گا آزاد کو در دین دنیا شان کو کیا ہو سے آتا دستگیر، امداد کو امداد کو نسبت دے گا آزاد کو در دین دنیا شان کو کیا ہو سے آتا دستگیر، کیا ہو سے آتا دستگیر، کیا ہو سے آتا دستگیر، جب کبھی واپسی ہوئی تھا اللہ مقصد ہو مدینے میں اللہ پر ہو کل حق لا سنانا نہیں تم اپنا غم کبھی دنیا کے لوگوں کو، سنانا نہیں تم اپنا غم کبھی دنیا کے لوگوں کو، سناؤ حال دل اس کو وہ یکتا ہے بڑا ہی رحیم، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، میرے مولا سمینا پر کرم تیرا ہمیشہ رہے، میرے مولا سمینا پر کرم تیرا ہمیشہ رہے، مجھے جس نے کیا اللہ میرے اللہ تیرے قریب، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ.
تو دادی دیکھا آپ نے ماشاءاللہ ہو گئی زیارت مکمل. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو کہ جسے کہا جاتا ہے فرسٹ فریڈم فائٹر آف انڈیا شیر میسور جنہیں کہا جاتا ہے, یہ میسور کے شیر ہیں. اور مطلب انہوں نے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جو ہے آپ نے یہ کہا تھا کہ 100 سال کی گیدڑ کی زندگی سے بہتر ہے کہ 1 دن کی زندگی شیر کی زندگی جی. اللہ اکبر, اگر یہ اشعار اگر دل میں اتر جائیں تو انسان کی زندگی بدل جائے گی کہ 100 سال کی گیدڑ کی زندگی سے جینے سے بہتر ہے کہ 1 دن کی شیر کی زندگی جیو. اور ناظرین یہ جو آستانہ آپ دیکھ رہے ہو یہ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے خود تعمیر کروایا تھا اپنی امی کے لیے اور اپنے والد صاحب کے لیے, جو کہ آپ کے والد صاحب کا نام ہے, آپ کے والد صاحب کا نام ہے نواب حیدر علی خان بہادر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, اور آپ کی والدہ کا نام جو ہے وہ فاطمہ بیگم فخر النساء, اور دائمہ بھی آپ نے دیکھا جو کہ ہے مدینہ بیگم. تو مسجد اقصیٰ بھی جو ہے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے تعمیر کروائی, اور یہ جو ہے یہ جگہ بھی آپ نے ہی تعمیر کروائی ماشاء اللہ. شیر میسور جی نے کہا جاتا ہے لگم بہت بڑے فریڈم آف فائٹر تھے یہ, بہت بہت بڑے. اصل میں یہ ہوا تھا کہ جب آپ ایک جنگ میں جا رہے تھے تو آپ سے کہا گیا تھا کہ کوئی آپ سے یہ کہا گیا تھا کہ آپ جنگ میں مت جائیے ورنہ آپ کو قتل کر دیں گے. تو اس وقت آپ نے کہا تھا کہ 100 سال کی گیدڑ کی زندگی جینے سے بہتر ہے کہ 1 دن کی شیر کی زندگی جیو. تو آپ کو عصر کی نماز کے درمیان میں آپ کو گولی سے جو ہے وہ شہید کیا گیا تھا. 1799 میں جو ہے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو کہ آپ کا وصال ہوا تھا اور آپ کو گولی سے جو ہے وہ شہید کیا گیا تھا عصر کی نماز کے درمیان میں. تو اللہ پاک ہماری حاضری قبول عطا فرمائے اور حضرت ٹیپو سلطان سرکار کا جو ہے صدقہ عطا فرمائے. آنا ضرور آؤ گے تو شیر میسور میں جو کہ ہے یہ شیر میسور, تو آؤ گے تو ٹیپو سلطان کی بارگاہ میں ضرور آنا, اور امت مسلمہ کے حق میں دعا کرنا. اللہ آپ سب کو خوش رکھے, سلامت رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.